अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं किम जावेद ऑफिशियल। मैं की मोहम्मद जावेद रहने वाले मुजफ्फरगढ़ से। आज फिर आप दोस्तों की खिदमत में एक नए नुस्खे के साथ एक नई वीडियो के साथ हाजिर, और वो नुस्खा फूल मखाना। और इसका इस्तेमाल आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इसलिए मैंने सोचा कि इस पर भी एक बहुत अच्छी बहुत बेहतरीन वीडियो बनाई जाए, इसकी अफादियत और इसके तरीका इस्तेमाल पर। पहले इसको जान लेते हैं कि ये क्या चीज़ है। और ये कुदरत ने इंसान के फ़ायदे के लिए ऐसी ऐसी चीज़ें पैदा की हैं कि इंसान इनके फ़ायदे के बारे में सोच भी नहीं सकता। लेकिन अफसोस कि इंसान इन चीज़ों के फ़वाइद से नावाकिफ़ है। और इनमें से एक चीज़ मखाना भी है, जिसे फूल मखाना भी कहा जाता है। और इसका मिजाज तर है। ताज़ा मखाना मुकव्वी बदन, मुकव्वी बाह और मनी की पैदाइश के लिए इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। और जबकि खुश्क होने और भुने हुए मखाने काबिज और ग़िज़ाइयत से भरपूर होते हैं। मखाना ज़्यादातर औरतों को बच्चे की पैदाइश के बाद कमज़ोरी और इसके अलावा कमर दर्द वगैरह को दूर करने के लिए इसको मुख्तलिफ तरीके से इस्तेमाल करते हैं। इनका हलवा बनाया जाता है या फिर सफ़ूफ में शामिल करके खिलाते हैं। और इसके बहुत सारे फ़वाइद, जिनमें फूल मखाना हड्डियों को मजबूत बनाने, बुजुर्ग लोग इसको इस्तेमाल दिन में 1 से 2 बार कर सकते हैं। और ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इसमें कैल्शियम की मिकदार बहुत ज़्यादा पाई जाती है, और ये बढ़ती उम्र के साथ हड्डियों को कमज़ोर होने से बचाने में बहुत मददगार साबित होता है। और जबकि दीगर उम्र के लोग हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए इस फ़ायदेमंद चीज़ को एक इशिया यानी खाने के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका और फ़ायदा, ये जिस्मानी ताकत बहाल करता है। मखाने में एक ऐसी चीज़ है जिसको आप किसी भी वक्त खा सकते हैं। मखाना खाने से हमको बहुत सारे और भी फ़वाइद मिलते हैं। और अगर आप रोज़ाना की बुनियाद पर इसको खाएंगे तो ये बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा, क्योंकि मखाने से बहुत सारी बीमारियां ख़त्म होती हैं, जिस्म को ताकत मिलती है। और इसके साथ साथ ये सबसे ज़्यादा मर्दाना कमज़ोरी को ख़त्म करने में भी बहुत मददगार, और इससे जरियान, एहतलाम, ज़ौफ़ बा का इलाज और जो सफ़ूफ बनाए जाते हैं इन अमराज के लिए, उनमें इसको शामिल करते हैं। और इसका एक और तरीका, इसको फ्राई पैन में हल्की सी आंच पर इसको गर्म कर लेने से ये और भी मज़ीद फूल जाते हैं। और इनको 5 मिनट तक या कुछ देर तक इसको भूनते रहें। और इसमें तेल वगैरह या और किसी चीज़ भी डालने की ज़रूरत नहीं होती। तो इसको आप जिसको रोस्ट करना कहते हैं वैसे कर लें, और इसका सफ़ूफ बनाकर आधी आधी चम्मच सुबह शाम इन अमराज के लिए, जिनका मैंने पहले जिक्र किया, उनमें इस्तेमाल करें। और ये इंतहाई बेहतरीन चीज़। तो इसके बाद आपने इन्हें उतार कर बर्तन में और 1 गिलास गर्म दूध के साथ इस्तेमाल कर लें। दूध के साथ इसके बहुत सारे फ़वाइद और भी मिलते हैं, और इसमें बहुत अच्छी इसमें ग़िज़ाइयत, ताकत दूध के साथ इसमें मिल जाती है। और इसको बेहतरीन चीनी के बजाय अगर इसमें शहद मिला लिया जाए तो वो भी इंतहाई मुजरब चीज़ बन जाती है, क्योंकि ऐसा नुस्खा बहुत कीमती है। इससे आप हर तरह की कमज़ोरी से बच सकते हैं और अपने आप को तंदुरुस्त और तवाना महसूस करते हैं, क्योंकि इसमें
جو اجزاء موجود ہیں وہ بدن میں موجود ہر طرح کے درد اور زیادہ تر یہ گھٹنوں کا درد، اس میں بھی یہ آج کل کثرت سے استعمال ہو رہا ہے۔ اور خواتین کے لیے یہ تحفہ پھول مکھانے خواتین کے دوسرے مسائل کا بھی حل اسی میں ہے، اور اس نسخے کو تیار کرنے میں آپ کو تھوڑا محنت کرنا پڑے گی، لیکن جب یہ تیار ہو جائے گا تو اس سے آپ کے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے، جن میں سے عورتوں کو پرانا لکوریا، ٹانگوں میں اور پنڈلیوں میں درد، اور ایسا درد کہ جس سے آپ اینٹی بائیوٹک گولیاں کھا کھا کے تنگ آ چکے ہوں، اور بلڈ پریشر اور گرم چیزیں نہ کھانا، گرم چیزیں کھانے کی وجہ سے جو بیماری لاحق ہوتی ہے، اور اس میں موٹاپے کا بھی ذکر ہے۔ موٹاپا بھی کم کرنے کے لیے یہ بہت فائدہ مند چیز ثابت ہوتی ہے۔ اور اس طرح کی وہ خواتین جو کمزور ہیں، جسمانی لحاظ سے کمزور ہیں، خون کی کمی کا شکار ہیں، پٹھے، اعصاب اور جسم ہر وقت دکھتا رہتا ہے اور سانس پھولتا ہے اور طبیعت میں بے چینی کا شکار رہتی ہیں، وہ جو نسخہ استعمال کر سکتی ہیں۔ اور اس کا آج کل زیادہ استعمال موہروں کا درد، ڈسک پرابلم، اعصابی کھچاؤ اور اس چیزوں میں اس کا کافی استعمال آج کل ہو رہا ہے، اور یہ انتہائی اچھی چیز ہے۔ تو اس نسخے کو کچھ عرصہ تک استعمال کرنا شرط ہے، کیونکہ اکثر لوگ تو یہی کہتے ہیں کہ بس کوئی ایک ایسی جادو کی پوڑی مل جائے، استعمال کرنے سے شفا مل جائے، لیکن یہ ایک نیچرل چیز ہے، اس میں کوئی اینٹی بائیوٹک نہیں ہے، یہ ایک انتہائی مجرب فارمولے ہیں، آپ ان کو آزمائیں، اور بہت بہترین چیز، کیونکہ نسخہ کوئی بھی ہو اس کو کچھ عرصہ استعمال کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایسی خواتین جن میں بے اولادی کے مسائل ہوں اور وہ اپنی بے اولادی کے لیے مختلف قسم کے ادویات استعمال کر چکی ہوں اور ان کو فائدہ نہ ہوتا ہو، تو یہ بھی پھول مکھانے کا استعمال کر کے دیکھ لیں، اور الحمدللہ اس کا بہت اچھا رزلٹ ہے اس میں بھی۔ اور وہ مرد جن کا مادہ منویہ اس میں جراثیم سپرم نہیں ہوتے، وہ بھی اس کو دودھ کے ساتھ استعمال کریں، تو یہ ایک انتہائی مجرب چیز ہے سپرم پیدا کرنے کے لیے، یعنی اولاد پیدا کرنے والے جراثیموں کے لیے یہ بہت ہی بہترین چیز ہے۔ لیکن اس کا استعمال بار بار اسی طرح جیسے میں نے پہلے بتایا ہے کہ اس کو ہلکا سا بھون لیں، پھر اس کا سفوف کر لیں اور اس کو دودھ کے اندر ڈال کے رکھ دیں کم از کم 15 سے 20 منٹ، اور پھر وہ دودھ نوش فرما لیں۔ اس میں آپ شہد بھی ملا سکتے ہیں، مصری بھی ملا سکتے ہیں۔ تو سب سے بہترین چیز، اور اکثر یہ نسخہ جب عورتوں کے ہاں بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے بعد یہ چیز استعمال کرائی جاتی ہے، اس سے وہ جسمانی کمزوری، خون کی کمی، یہ سارے جو معاملات ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اور اس سے پہلے ایک نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں جس میں آپ نے 1 کلو بادام کی گری لے لینی ہے، اور دیسی چینی یا شکر 1 کلو، پستہ مغز 50 گرام، سونف آدھا پاؤ، ناریل 1 پاؤ، پھول مکھانے آدھا پاؤ، اور چھوٹی الائچی 1 تولہ، اور چاروں گوندیں 1 پاؤ۔ اور اس میں آپ بہتر تو ہے دال بھنی ڈال لیں، یعنی شاستہ 1 پاؤ، اور اس میں دیسی گھی 1 سے 1.5 کلو، اور اس چیزوں میں آپ جو ہے اس کو سفوف کر لیں گے تمام چیزیں، اور گھی کو گرم کر کے اور اس میں تھوڑا سا گھی الگ کر کے اس میں یہ چاروں گوندیں ڈال کے اس کو بھون لیں گے، اور اس کے بعد پھول مکھانے کو بھی تھوڑا سا گھی لگا کر بھون لیں گے، اور ان تمام چیزوں کا سفوف کر کے
اس کو جو آپ نے چنے 1 کلو لے لینا ہے، اس کا سفوف کر لینا ہے. تو یہ ساری چیزیں مکس کر کے اس کا ایک حلوہ نما حلوہ بن جاتا ہے. اور یہ صبح شام یا بہتر تو ہے صبح ایک ہی ٹائم یہ اتنا استعمال کیا جائے کہ اس کے بعد ناشتے کی ضرورت نہ پڑے. یہ انتہائی مجرب چیز ہے، مجرب نسخہ ہے. ہم تو اکثر اوقات اس کو بنا کر دیتے ہیں. آپ لوگ بھی اس کو بنائیں اور اس سے فائدہ مند اور انتہائی فائدہ مند چیز ہے. یہ دعا میں یاد رکھیے گا. حکیم جاوید آفیشل دیکھتے رہیے گا. جزاک اللہ.